اے میاں بھی، قبر ہر روز تجھ سے مخاطب ہو کر کہتی ہے، مجھ میں سن وحشت تجھے ہوگی بڑی، اے آدمی آج تو تم میرے اوپر چل رہا ہے، لیکن کل تجھے میرے اندر غم سہنا ہوگا، میرے اوپر تو تیری خواہشات خوراک ہے، لیکن میرے اندر تو کیڑوں کی خوراک بنے گا۔ اے ابن آدم، میں وحشت کا گھر ہوں، میں آزمائش کا گھر ہوں، میں تنہائی کا گھر ہوں، میں اندھیرے کا گھر ہوں، میں سانپ اور بچھوؤں کا گھر ہوں، لہذا مجھے آباد کر، برباد مت کر۔